اس میں سب سے جو اہم چیز ہے یونین کونسل میں ایک موضع ہے ڈرون اور ڈرون کے ساتھ یہ سب یونین کونسل یہ تصویر ہے یہ لاوا کے ساتھ اور یہ تصویر جو ہے تالا کا کچھ بھی شامل ہونا اس کا کوئی براہ نہیں دیکھا جائے بالکل بنتا ہی نہیں ہے اس کا بارڈر ٹچ نہیں کرتا سمجھے کہ ایک جزیرہ نما ایک موضع اور وہ موضع جو ہے درمیان میں سارے موضع جو ہیں وہ تصویر دعوا میں ہیں اور یہ تصویر تلا کر دیا یہ تصویر دعوا میں یہ سب تقریباً تمام لوگوں کا یہ مطالبہ اس کی کسی قسم کا کوئی اختلاف ہے نہیں باقی معاملات جو آئیں گے چیئرمین صاحب ہمارے ساتھ ہم فیز نہیں ہیں دونوں ہے مون کے نرمل کسل صاحب بیٹھے ہیں چیئرمین الیکٹرون بہار ہیں اور یہ سر آج دن تک ہم قسم اٹھا کے کہتے ہیں کہ آج دن تک ہم دن رات محنت کر رہے ہیں پارٹی کے ساتھ یہ نہیں دوسرا تحصیل کی بات کر رہے ہیں تحصیل کا وہ ہمارا حق ہے وہ کیونکہ دو موضوع ہیں اور دوسرا ڈلور یہ مہربانی فرما کر یہ تحصیل کا کام کر سکتے ہیں تیسرا سال بات یہ ہے کہ ہمارا علاقہ بہت پسماند ہے یہاں اے سی صاحب رہے ہیں وہ وسیم خان صاحب مہربانی فرما کر یہ ہمارے علاقے میں ہماری بہت سارے مسائل ہیں ان کو یہاں لگائے گئے کیونکہ ہمارے بہت سارے مسائل ہیں جو ابھی تو ایک ریکویسٹ ہے کہ دلانوں کے لیے چیف منسٹر صاحب کے
سفیشن ڈائریکٹر سے سفیشن کرائٹیریا ہے تعداد کے لیے اور میری ریپورٹ اسٹیبلش ہوئی ہے اس کے لیے بھی گرینڈ جس کو بمپر پرائز کہتے ہیں وہ کرائٹیریا ہے ہم آپ کے اسکول کا گزار ہوں گے تاکہ تفصیلات جو مسائل ہے ہائی لائٹ کر دیں کہ بند کر دیں گے.